अस्सलाम नाजरीन, प्रोग्राम हेल्थ विद TNN में मैं हूं आपकी होस्ट मेमुना अलमास। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम बहुत सारी बीमारियों पर बात करने के लिए बहुत से डॉक्टर्स को अपने स्टूडियो में दावत देते हैं और बीमारियों के बारे में हम जानते हैं। तो इसी हवाले से आज हम बात करेंगे ब्रेस्ट कैंसर के बारे में, जो कि आजकल ख़वातीन में एक आम बीमारी बन रहा है। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वलीजा शाह साहब, जो असिस्टेंट प्रोफेसर MBBS FCPS और जनरल सर्जन हैं साहिवाल टीचिंग अस्पताल में और ब्रेस्ट क्लिनिक इंचार्ज भी हैं। चलिए इनसे बात करते हैं ब्रेस्ट कैंसर के बारे में, इनसे जानते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर असल में होता क्या है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा, सबसे पहले तो मैं आपको हेल्थ विद TNN में आपको खुश आमदीद कहूँगी और फिर इसके बाद मैं मशकूर हूँ आपकी बहुत बहुत कि आप इतने अपने कीमती टाइम में से टाइम निकाल कर हमारे स्टूडियो आएँ। तो डॉक्टर साहबा, हमें ये बताएं कि ब्रेस्ट कैंसर असल में होता क्या है। जी वालेकुम सलाम और बहुत शुक्रिया आपका इन्विटेशन का। ब्रेस्ट कैंसर के बारे में मैं उन लोगों को बताना चाहूँगी जिनको बिल्कुल आइडिया नहीं है कि ब्रेस्ट कैंसर होता क्या है। जी, होता यह है कि नॉर्मली हमारे जिस्म के अंदर खुलिए होते हैं, सेल्स होते हैं जिन्होंने डिवाइड होना होता है और बढ़ना होता है, जिसकी वजह से एक छोटा नॉर्मल बच्चा जो है वो एक अडल्ट इंसान में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो सेल डिवीज़न है इसकी जो एक फिक्स्ड लिमिट होती है, यानी एक मुकर्ररा हद तक ये आपस में डिवाइड होते हैं और उसके बाद रुक जाते हैं। लेकिन कैंसर वाले सेल्स ऐसे होते हैं जो कि बढ़ते ही जाते हैं और मुसलसल उनके ऊपर जो रुकावटें होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो नॉर्मल हदों से पार कर जाते हैं। तो कैंसर ऐसी बीमारी है जो कि किसी भी जिस्म के हिस्से में हो सकती है। ब्रेस्ट कैंसर जैसे कि नाम से जाहिर है कि ये छाती का सरतान है, छाती का कैंसर है, जिसमें छाती में ऐसी बीमारी हो जाती है। और ये बीमारी सिर्फ यहीं पे रिस्ट्रिक्ट नहीं रहती बल्कि ये पूरे जिस्म में कहीं भी फैल सकती है। अच्छा डॉक्टर साहबा, छाती का जो कैंसर है ये स्टार्ट कैसे होता है? कैसे ये कैंसर की तरफ कोई बीमारी पहले होती है या कुछ कोई दाना वगैरह बनता है? क्या वजह होती है जो कैंसर की सूरत इख्तियार कर जाती है? अच्छा, कैंसर के शुरू में जो तब्दीलियाँ आती हैं वो आप नोटिस कर सकती हैं, ख़वातीन खुद अपनी छाती में नोटिस कर सकती हैं। उसमें ये होता है किसी भी किस्म का कोई गिल्टी बनना, किसी हिस्से का सख्त हो जाना या किसी हिस्से का लाल हो जाना, निपल के अंदर चले जाना या निपल के ऊपर ज़ख़म बन जाना, निपल से कोई पानी वगैरह रेशा आना शुरू हो जाना, या इवन बगल में भी कोई गिल्टी अगर बन जाए तो भी ये कैंसर की अलामत हो सकती है। तो बाकी तब्दीलियाँ जो है वो अगर तो सिर्फ इसी छाती के अंदर ही रहे तब उसके साथ ये तब्दीलियाँ आएंगी, लेकिन अगर बाकी और जिस्म में फैलना शुरू कर दे तो जिस्म के दर्द, कमर का दर्द, सर में गिल्टी, दिमाग के अंदर भी कैंसर के सेल चले जाते हैं तो फिर वो उस तरह गुलूगी वगैरह इस तरह सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं इसके साथ। सही। तो डॉक्टर साहब, वजूहात क्या होती हैं कैंसर के स्टार्ट होने की, जर्म्स के एक्टिव होने की? क्या मेन वजूहात होती हैं? अच्छा, ये बहुत सारी साइंटिफिक स्टडीज़ हो रही हैं जिन्होंने शुरू में हमें ये पता था, शुरू के जो हमारे स्टडीज़ थी उसमें हमें आइडिया था कि जो कैंसर की वजह है वो ये कि जिन ख़वातीन की शादियां लेट होती हैं या जिन ख़वातीन ने दूध नहीं पिलाया बच्चों को, या ऐसी ख़वातीन जिनमें माहवारी बहुत जल्दी शुरू हो जाती है, बहुत ज़्यादा देर से ख़त्म होती है, या जिनकी फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव हो, जिनके ख़ानदान में हो सिर्फ उन्हीं को ही कैंसर होता है, इस तरह की सारी जो थी हमारे पास वजूहात वो पहले डिस्कस की जाती थी। लेकिन अब हमने जिस तरह वक्त के साथ साथ हम देख रहे हैं कि 20 साल की उम्र की ख़वातीन भी हमारे पास आ रही हैं जिनको ब्रेस्ट कैंसर है, और 50 साल की ख़वातीन भी आ रही हैं जिनको ब्रेस्ट कैंसर है। तो ये बहुत सारी ऐसी ख़वातीन जो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं उनको भी ब्रेस्ट कैंसर है, और बहुत सारी ऐसी भी जिनके बहुत सारे बच्चे भी हैं उनको भी ब्रेस्ट कैंसर है। तो ये सारी फैक्टर्स जो हैं ये बेशक अपना इनका कुछ ना कुछ रोल है, लेकिन एग्जैक्ट वजह क्या है ये अभी तक साइंस आइडेंटिफाई नहीं कर पाई, ढूंढ नहीं पाई। बहरहाल ये अवामिल है जो कि कैंसर की तरफ प्रमोट करते हैं। तो डॉक्टर साहब, इसकी स्टेजेस भी होती हैं? इसकी बिल्कुल स्टेजेस होती हैं। शुरू में कैंसर सिर्फ ये कि छाती के अंदर ही लिमिटेड होता है और उसमें हमारा क्योर रेट 100% होता है अगर उस टाइम हमारे पास ख़वातीन आ जाए जी। और इसकी फिर आगे जब ये बढ़ना शुरू होता है तो छाती के अंदर ही साइज़ में भी बढ़ना शुरू हो जाता है कैंसर, जिल्द के ऊपर नमूदार होना शुरू हो जाता है, छाती के अंदर फिक्स हो जाता है,
پھر دوسرے جسم کے اعضاء کو پہنچ جائے تو وہاں پہ بھی یہ ڈیمیج کرنا شروع کر سکتا ہے. تو اس وجہ سے یہ پھر 4 اسٹیجز میں ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں. تو پہلی اسٹیج جو ہوتی ہے ارلیسٹ اسٹیج ہوتی ہے, سب سے پہلی اسٹیج پہ جتنی جلدی خواتین ہمارے پاس آتی ہیں ان کا علاج اتنے ہی بہتر طریقے سے ہم کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا اسٹیجز تو ہوتی ہیں, تو جب یہ بننا سٹارٹ ہو جاتا ہے اس کی کوئی خاص یا عام علامات جس سے جس بندے کو یہ ہو رہا ہے اس کو پتہ چلے کہ مجھ میں کوئی بیماری جنم لے رہی ہے تو مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ کیونکہ عام طور پر لوگ جو ہے وہ زیادہ توجہ نہیں نہ دیتے, کوئی بھی دانہ شانہ بھی بن جائے تو اگنور کر دیتے ہیں, کوئی نہیں خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. میجورٹی یہ مینٹالٹی رکھتی ہے. تو اس کی علامات کچھ بتائیں تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ اگر یہ چیز اس طرح ہمیں سامنے آ رہی ہے ہمارے, تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے اندر کوئی بیماری جنم لے رہی ہے. اچھا ایسے ہے کہ خواتین نارملی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اپنے اوپر توجہ ذرا کم دیتی ہیں. تو اس میں ہم نے یہ پوری ورلڈ میں یہی ٹرینڈ چل رہا ہے کہ جو اپنا چھاتی کا خود معائنہ کرتے ہیں, از خود معائنہ, جس کو ہم بریسٹ سیلف ایگزامینیشن کہتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ مہینے میں ماہواری کے 10ویں دن ایک دفعہ چھاتی کا معائنہ دونوں سائڈوں کا لازمی کریں. خواتین خود اپنی چھاتی کا معائنہ کریں گی. اس میں یہ کہ ہاتھ دونوں اوپر کر کے پھر سیدھا سامنے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے ہاتھ اپنے ادھر سائڈوں پہ رکھ کے, یا نہاتے کے دوران اپنی چھاتی کا اپنی انگلیوں کو ایسے سرکولر موومنٹ میں چیک کریں اپنی چھاتی کو. تو اس سے یہ ان میں کوئی بھی قسم کی تبدیلی اگر ویسے شیشے میں نظر آئے, یعنی دیکھنے میں کوئی تبدیلی نظر آئے, چھاتی کے آپس میں کوئی ڈفرینس نظر آ رہا ہو, کوئی ابھار نظر آ رہا ہو, کوئی گڑھا نظر آ رہا ہو, کہیں سے لال ہونا, کہیں سے زخم بننا, یہ ساری چیزیں, یا اگر آپ کو ہاتھ پہ محسوس کرنے میں کوئی اگر گلٹی محسوس ہو, کہیں کوئی سختی محسوس ہو, یا کہیں نپل سے پانی کا اخراج ہو رہا ہو, تو ایسی ساری سچویشن جو ہیں وہ ہمارے پاس اس کا سمٹمز آتے ہیں. تو اس میں پھر آپ کو فوراً ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے. اس میں ایک بات اور امپورٹنٹ ہے کہ کچھ خواتین بہت زیادہ ڈر جاتی ہیں کہ ایسا تو نہیں کہ کیا ہمارے چھاتی میں مطلب گلٹیاں ہیں اور فوراً پریشان ہو جاتی ہیں. تو اس میں بھی ذرا تھوڑا سا بیلنس رکھنا ہے, یہ ان کے فوراً پریشان ہو جائیں. یہ جب آپ ریگولر اپنا معائنہ کریں گے تو اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ نارمل کیا ہے, اور کوئی نئی چیز اگر کوئی تبدیلی آ رہی ہے تو وہ کوئی چیز بن رہی ہے تو وہ فوراً دکھا دیجیے. اچھا یہاں پہ میں ایک کوشچن کرنا چاہوں گی جینیٹک ڈیزیزز کے حوالے سے, کہ ایک عورت ہے اس کو بریسٹ کینسر ہے اور آگے اس کی جو فیملی, اس کی بیٹیاں ہیں, اس میں کتنے % چانسز ہیں کہ یہ ڈیزیز ان میں ٹرانسفر ہو سکتی ہے؟ اچھا بریسٹ کینسر میں یہ ہمارے پاس ہے کہ جینیٹک پری ڈسپوزیشن ہوتی ہے اس میں. اچھا کچھ جو آپ کی خاندان کی, جیسے والدہ کی طرف سے خاندان ہے, جیسے نانی کو یا خالہ کو کسی کو کینسر ہے تو پھر آپ کے اندر چانسز زیادہ ہیں کینسر ہونے کے, یا آپ کے اگر اندر کینسر ہے تو آپ کی بیٹیوں میں اور ان کی نواسیوں میں کینسر کے ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. اس طرح ایک جینز ہوتے ہیں جن کے وراثت میں ہی ملتے ہیں, تو اس میں 80 to 90% چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو کینسر ہونا ہی ہونا ہے. صحیح. تو جینیاتی تو ہے پری ڈسپوزیشن اس میں. ٹھیک ہے, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر مزید ہم اس کے حوالے سے بات کریں گے. جی ناظرین, وقت ہوتا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد واپس آ کے پھر سے ہم مزید جانیں گے. تب تک میرے ساتھ رہیے گا. آسمان کو چھونے کی چاہتوں کے ساتھ خواہشوں کو چھت دے کر یہ ڈالتے ہیں نئی ترقی کی, اور یہ ہے طاہر اسٹیٹس, اسٹیل مونومنٹس مینوفیکچررز, پروجیکٹ مارکیٹنگ, ٹاؤن ڈیولپر اینڈ بلڈر. طاہر اسٹیٹس ساہیوال کا سب سے پہلا اور واحد انٹرنیشنل ISO سرٹیفائیڈ ادارہ اور چیمبر آف کامرس کی طرف سے بیسٹ اچیومنٹ ایوارڈ حاصل کر چکا ہے, جنہوں نے ساہیوال میں ریزیڈینشل اور کمرشل پراپرٹی میں مارکیٹنگ کو دی ایک نئی پہچان. ساہیوال میں کامیاب پروجیکٹس, جیون سٹی, سفاری سٹی اوکاڑا, الرزاق ولاز, ایڈن گارڈن,
Gulshan-e-Zainab, Farid Avenue, Alhambra Block, Sahiwal Estate, and new project in Arifala, Defence City Housing Scheme. The largest marketing network in real estate. Tahir Estates, Commercial Plaza number 1, Jeevan City Phase 1, Main Mudhali Road, Sahiwal. UN number 923041110300. वेलकम बैक। अच्छा डॉक्टर साहब, हम जेनेटिक डिसीज़ के बारे में बात कर रहे थे। अच्छा, क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि फैमिली में अगर किसी को कैंसर है तो ये आगे ट्रांसफ़र ना हो, इसको रोका जा सके? अच्छा, कुछ जो जैसे मैंने अभी डिस्कस किया था आपसे कि कुछ जीन्स होते हैं जिनके अंदर चांसेस 80 to 90% चांसेस हैं। ब्रेकर जीन्स होते हैं जिनमें हम कहते हैं कि 90% चांसेस हैं जी। तो उस केस में एक प्रोसीजर होता है जिसको हम कहते हैं प्रोफिलैक्टिक मैस्टेक्टमी। इसमें ये होता है कि दोनों छातियों को ही पहले ही ऑपरेट करके रिमूव कर देते हैं और उसकी जगह पे प्रोस्थेसिस यानी नकली या मसनूई छाती लगा देते हैं या इम्प्लांट्स लगा देते हैं। जैसे कि एक अदाकारा हैं एंजेलिना जूली, तो उनकी भी इस तरह बायलैटरल मतलब दोनों साइड की मैस्टेक्टमी हो चुकी है। वो भी यही मसला था उनका भी कि उनके ब्रेकर जीन्स पॉजिटिव थे। तो बाकी है कि ये भी ज़रूरी नहीं है कि लाजमी उनकी औलाद के अंदर कैंसर हो जी, ठीक है। तो कुछ जैसे अगर एक खातून के कैंसर है, लाजमी नहीं है, लेकिन उनमें उन ख़वातीन में ज़रा चांसेस बाकी आम आवाम की निस्बत ज़रा ज़्यादा होंगे। तो उसको रोकने के लिए आप सिर्फ ये कि प्रोफिलैक्ट अपना चेकअप रेगुलर कर सकते हैं और जितनी जल्दी तशख़ीस होगी उतनी जल्दी आप उसका इलाज कर सकते हैं। मेडिसिन वगैरह तो फिर इसके हिसाब से नहीं बनी होगी, नहीं, ऐसी कोई इसको रोका जा सके कि कैंसर ना हो। जी बिल्कुल ऐसा। अच्छा, जो ख़वातीन आपके पास आती हैं में कितने % यंगेस्ट होती हैं और कितने % जो है वो अनमैरिड होती हैं, बच्चों वाली होती हैं? अच्छा, जो 20 ईयर्स से कम कैंसर जो है ना वो लेस देन 40% है, मतलब 40% से कम है, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ी तादाद है ये फिर भी जिसमें ये कैंसर आ रहा है जो कि 30 ईयर्स से कम 30 ईयर्स से कम में जो कैंसर है वो 40% ख़वातीन में है। अलबत्ता जो ज़्यादा उम्र है, जितनी ज़्यादा उम्र बढ़ती जाती है उतना फिर कैंसर के चांसेस ज़्यादा बढ़ते जाते हैं। इसके जिस तरह आपकी पूरी लाइफ में अगर 9 ख़वातीन हैं उनमें से एक खातून को कैंसर होना ज़रूरी है। मतलब ये एक हमारा जितना भी शरह निकाली हुई है पूरी आबादी के लिहाज से, तो एवरी 9th वूमेन जो है उसको कैंसर होगा। यानी अगर एक किसी इलाके में जैसे किसी इवन कोई आपकी ऑफिस वगैरह में कोई इकट्ठे ख़वातीन काम करिए, 18 ख़वातीन काम करिए, उनमें 2 ख़वातीन को कैंसर होगा अपनी लाइफ में किसी भी टाइम, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी आपकी शरह है। तो उसमें ये कि आप उसको अवॉइड तो नहीं कर सकते, लेकिन उसमें ये कर सकते हैं कि आप उसको जल्दी तशख़ीस हो जाए उसकी। जितनी जल्दी तशख़ीस होगी इलाज फिर भी पॉसिबल है। तो डॉक्टर साहब, क्या वजह है कि ज़रूर ही होना है 10 में से एक औरत लाजमी कैंसर की पेशेंट होगी? क्या खुराक हमारी जो है वो अब ऐसी हो गई है कि हम बड़ी डिसीज़ में मुब्तला होना स्टार्ट हो गए हैं, या फिर हमारी माहौलियाती पोल्यूशन कह लें, या हमारा माहौल ऐसा हो गया है, या फिर कुछ छूत की बीमारियां भी होती हैं, या हमारी आबो हवा में ये जरासीम कह लें कि मौजूद हैं कि 10 में से एक ख़वातीन को तो एक औरत को तो लाजमी कैंसर होना ही होना है? क्या इसकी रीज़न है? क्यों 10 की 10 क्यों नहीं कैंसर से बच सकती?
یہ جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ عوامل ہیں بہت سارے جی جو کہ جینیٹک لیول پہ بھی ہیں اور جو ہمارے انوائرمنٹل فیکٹرز بھی ہیں، یعنی ہمارے جو ماحول ہے اس کے کچھ عوامل ہیں جو ان پہ اثر انداز ہوتے ہیں، لیکن ابھی تک سائنس کوئی ایسا ایک آئیڈینٹیفائی نہیں کر پائی کہ کیا یہی ہی وجہ ہے، اور اگر ہم اس چیز کو ایلیمینیٹ کر دیں، نکال دیں، تو اسے ہم کینسر کو روک تھام کر سکتے ہیں. تو ایسا کوئی ایک فیکٹر ابھی تک آئیڈینٹیفائی نہیں کر پائے. صحیح. خواتین اپنے آپ کو کیسے بچا سکتی ہیں، کیسے سیف رکھ سکتی ہیں، کیونکہ ابھی کوئی اتھینٹک ریزن تو پتہ نہیں چلا. اس میں یہ کہ آپ اپنے آپ کو ہر ماہ اپنے چھاتی کا ریگولر معائنہ کریں، اور اگر کوئی بھی کسی بھی قسم کی آپ کو گلٹی، رسولی یا کسی قسم کی بھی تبدیلی محسوس ہو تو آپ اس میں سے اس کو فوراً اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. سرجن سے بیسیکلی کنسلٹ کریں گی تاکہ آپ کو وہ بہتر مشورہ دے سکے. جتنی جلدی تشخیص ہوگی اتنی جلدی آپ کا علاج پاسبل ہوگا. اور کیونکہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اسٹیج 1 میں جو کینسر ہوتے ہیں، جو ارلی بیسٹ کینسر ہوتے ہیں، ان کا 100% کیور ریٹ ہے، یعنی وہ 100% ٹھیک ہو سکتے. تو اس لیے جتنی جلدی تشخیص ہوگی اتنی جلدی آپ کا علاج ہوگا اور آپ مزید کینسر کے برے اثرات سے بچ سکتے ہیں. صحیح. اچھا، آپ کے پاس جو خواتین آتی ہیں ان کی کوئی خاص کنسرن یا تشویشات ہوتی ہیں؟ جی، میرے پاس جو خواتین آتی ہیں ان میں بیسیکلی ہماری جو عوام، اسپیشلی جو دیہی عوام ہے، اس میں تھوڑا تعلیم کی رکاوٹ ہے، تعلیم کم ہے، تو وہاں پہ آپ اویئرنیس اتنی نہیں دے پاتے. تو وہ جو ان کے شروع سے توہمات چلتے آ رہے ہیں کہ اگر گلٹی کو سوئی لگے گی، یعنی جیسے ہم لوہا لگے گا، جیسے ہم ٹیسٹ کے لیے لیتے ہیں، تو وہ کینسر میں تبدیل ہو جائے گی، یا اگر ہم اس کو چیرا دیں گے تو پھر کوئی ایشو ہو جائے گا، یا پھر اگر کوئی گلٹی ہے تو وہ کینسر ہوئی تو وہ ساری چھاتی ہمیں لازمی ریموو کرنی پڑے گی. تو یہ ساری توہمات جو ہیں خواتین میں ہیں، تو اس لحاظ سے ہمیں پھر ان کی اویئرنیس کی بیسیکلی ضرورت ہے کہ ہم ان کو، خواتین کو یہ زیادہ میسج کنوے کریں کہ یہ ساری چیزیں جسٹ توہمات ہی ہیں، اصل میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. کسی سوئی کے لگنے سے کوئی گلٹی کینسر میں تبدیل نہیں ہوتی. اسی طرح دم درودوں کی طرف خواتین کا رجحان ذرا زیادہ ہوتا ہے. وہ یہ کہ کوئی گلٹی ہے اور چلی گئی ہیں وہ دم درود کروانے، تو وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جائے گی. کینسر ایک ایسی بیماری ہے جس میں دم درود سے ٹھیک نہیں ہونا. ہو سکتا ہے کوئی گلٹی ہو جس میں ریشہ پڑا ہوا ہو سکتا ہے کوئی پانی کی تھیلی ہو جس میں پھر جس میں الٹیمیٹلی خود ہی سے رپچر ہو جانا ہے، خود ہی سے پھٹ جانا ہے. وہ بے شک اس میں دم کراتے رہیں اور اس کا اثر سمجھیں تو وہ پھر یہی سوچ لیں کہ شاید ہر گلٹی ہی ایک طرح کی اور ہر گلٹی کا علاج اسی طرح پاسبل ہے. تو یہ بس ان کنسرنز ہوتے ہیں خواتین کے کہ کیا ہماری چھاتی کا لازمی آپریشن ہو جائے گا. اچھا، ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہیں گی، خاص طور پر دیہی عوام کو؟ میں اسپیشلی آپ کو یہی کہوں گی کہ اپنی چھاتی کا ریگولر معائنہ کریں، تاکہ ہر مہینے اپنا معائنہ کریں گی تو کوئی بھی تبدیلی ایسی ہوگی جو آپ کو چھاتی میں محسوس ہوگی، وہ سب سے پہلے آپ کو خود ہی محسوس ہو سکتی ہے. تو آپ فوراً اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں تاکہ جتنی جلدی اس کی تشخیص ہوگی اتنی جلدی اس کا علاج پاسبل ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے ہمیں بہت زیادہ اویئرنیس دی ہے اس کے بارے میں. جی، تو ناظرین، جیسا کہ ڈاکٹر صاحبہ سے ہم نے بات کی اور بریسٹ کینسر کے بارے میں ہم نے جانا، تو اپنا معائنہ آپ خود کریں، اپنے ڈاکٹر آپ خود بنیں. جیسے ہی آپ کو اپنے اندر کوئی تبدیلی نظر آئے تو اپنے ڈاکٹر کے ساتھ ضرور کنسلٹ کریں. ڈاکٹر کے پاس جا کر آپ میڈیسن ضرور لیں، اپنی جان کی حفاظت، اپنی صحت کی حفاظت آپ خود کریں. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا، اور میں پھر سے حاضر ہوں گی ایک نئی ڈیزیز، ایک نئے ڈاکٹر کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.